2008 में पोलियो फ्री करार पाने वाला फैसलाबाद फिर वायरस की जद में। WHO का चक्रिया के मकाम पर सिवरेज में पोलियो वायरस वैक्सीन 2 की मौजूदगी का इंकशाफ। रवां साल पोलियो के 3 केसेस सामने आए, 2 बच्चे जड़ावाला और 1 सदर का रहायशी है। चुकेरा के सिवरेज में तीसरी बार वायरस का मिलना लम्हा फिक्रिया। मिलने वाली पोलियो की किस्म खतरनाक नहीं, महकमा सेहत का दावा। FDA सिटी इंतजामिया का नादहिंदगान के गिर्द घेरा तंग। 15 साल से अदायगी न करने वाली 1500 प्लॉट्स की अलॉटमेंट मंसूख करने का फैसला। प्लॉट्स को दोबारा नीलाम करके रेवेन्यू इकट्ठा किया जाएगा। DG सुहेल ख्वाजा ने 2 टोक कह दिया। इससे कबल 150 प्लॉट्स की अलॉटमेंट मंसूख की जा चुकी है। PTI अराकीन की फैसलाबाद को तरक्याती स्कीमें न मिलने की शिकायत। पंजाब की दूसरी बड़ी मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन बजट का सिर्फ 32% खर्च सकी। मुतअद्दिद वसाइल हल तलब, 3 अरब रुपए खर्च ही न किए जा सके। माली साल 2019-20 झंग में तरक्याती कामों के लिए मायूस कुन रहा। 52 करोड़ 92 लाख रुपए जारी हुए, 4 करोड़ वापस चले गए। 30 करोड़ स्कूलों, 10 करोड़ सड़कों, 12 करोड़ वाटर सप्लाई और सीवरेज के लिए जारी हुए। सरकारी महकमे 48 करोड़ रुपए खर्च कर सके। फैसलाबाद के वारिसपुरा चौक, D टाइप कॉलोनी, मंडी क्वार्टर, इलामा इकबाल कॉलोनी में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। रजा आबाद, रजा गार्डन, ईडन गार्डन, अब्दुल्ला गार्डन और अल नजफ कॉलोनी के कमर्शियल और रिहायशी इलाके भी बंद। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर मोहम्मद उस्मान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। स्मार्ट लॉकडाउन 24 जुलाई तक लागू रहेगा। फैसलाबाद घंटाघर के बाजारों में खातीन का रश। बकरा ईद की शॉपिंग के लिए SOPs नजरअंदाज। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर को बलाए ताक रख दिया। खातीन शॉपिंग करने में मसरूफ। वफाकी हुकूमत का ईद उल अजहा पर एक सरकारी छुट्टी देने का फैसला। हफ्ता और इतवार को हफ्तावार छुट्टियां होंगी। मुलाजमीन को सिर्फ 3 छुट्टियां मिलेंगी। कोरोना वायरस के बायस गैर जरूरी सफर से रोकने के लिए इजाफी तातीलात नहीं दी जाएंगी। रवां बरस ईद उल अजहा जुम्मे के रोज होने का इम्कान। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट मोहम्मद रियाज और DPO सैयद हसनैन हैदर का मवेशी मंडियों के लिए मुख्तलिफ जगह का दौरा। कोरोना से बचाव के लिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म। मवेशी मंडियों में सिक्योरिटी के मौसर इंतजाम की हिदायत की। वफाकी हुकूमत का 15 सितंबर से मुल्क भर में तालीमी इदारे खोलने का फैसला। सूबों से SOPs मांग लिए गए। अगस्त में फैसले पर दोबारा नजरसानी की जाएगी। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं कि सेहत के मामला ठीक ना हुए तो स्कूल नहीं खोले जाएंगे। महकमा स्कूल एजुकेशन ने स्कूल खोलने के लिए SOPs तैयार कर लिए। फेयर प्राइस शॉप्स लगें, दुकानों पर सस्ती चीनी मिली। सस्ते रुपए किलो में कीमत झंग वालों के लिए ख्वाब बन गई। दुकानों में फी किलो चीनी 85 रुपए में बेची जाने लगी। महंगे मिलने वाली चीनी सस्ती हैं, बेच सकते हैं, दुकानदारों ने साफ साफ कह दिया। कमालिया में असिस्टेंट कमिश्नर नौशीन इसरार का शुगर मिल्स का दौरा। चीनी का स्टॉक चेक किया। मिल इंतजामिया के साथ मीटिंग भी की। डीलर्स को स्टॉक फराहमी का रिकॉर्ड रोजाना की बुनियाद पर AC ऑफिस भिजवाने की हिदायत। गुर्बत की मारी आवाम ने खाने पीने का सामान छीनना शुरू कर दिया। चिन्योट के सैटेलाइट टाउन में मोटरसाइकिल सवार शहरी से सब्जी छीन कर फरार। महदूद पैसे थे, अब घर वालों को क्या खिलाऊंगा, मुतासिरा शख्स परेशान। वासा फैसलाबाद की जानिब से मॉनसून सफाई मुहिम जारी। निगहबानपुरा B और C ब्लॉक के मेन हॉल्स की डीस्लेटिंग कर ली गई। MD जबार अनवर बारिशों से पहले चैलेंजेस और मेन हॉल्स की डीस्लेटिंग मुकम्मल करने के लिए पुरुमीद। अराजी रिकॉर्ड सेंटर में नाम दुरुस्ती का देरीना मसला हल न हो सका। सिर्फ फैसलाबाद में 10,000 से ज्यादा नाम तब्दीली के केसेस। हुकाम ने सेंटर हेड्स को फौरी मसाइल हल करने का टास्क सौंप दिया।
منتخب نمائندوں کے استحقاق مجروح ہونے کی شکایات، چیئرمین استحقاق کمیٹی چودھری اختر علی نے تحریک استحقاق جمع کروا دی۔ ایس پی جڑاوالا ناصر باجوہ پر ہتک آمیز رویہ اپنانے کا الزام، پنجاب اسمبلی کی استحقاق کمیٹی نے ایس پی کو طلب کر لیا۔ فنڈز کی عدم دستیابی زرعی ایمرجنسی پروگرام کو بڑا دھچکا، گندم کے بیج، کھاد، نمائشی پلاٹ اور دیگر فصلوں کے لیے فنڈز روک دیے گئے۔ کسان سبسڈی نہ ملنے پر نالاں، پالیسیز کو زراعت کے لیے نقصان دہ قرار دے دیا۔ روئی کی قیمتوں میں شدید مندی، قیمتوں میں ریکارڈ کمی، 400 روپے کمی کے بعد فی پن قیمت 8,600 روپے ہو گئی۔ سابق سینٹرل چیئرمین ایپٹما رضوان اشرف نے پوری ٹیکسٹائل انڈسٹری کو قیمت میں کمی کا فائدہ پہنچانے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے مختلف علاقوں میں بجلی کے لٹکتے تاروں کا حل نہ نکالا جا سکا، شہریوں کا جان و مال غیر محفوظ ہو گیا، بارہا درخواستیں اور حکام سے ملاقاتیں کام نہ آئیں۔ خراب 3 فیز ٹرانسفارمرز 2 فیز کر کے چلانے کا انکشاف، فیسکو صارفین کو گھریلو الیکٹرک اشیاء جلنے کی شکایات، واقعے میں ملوث لائن سپرنٹینڈنٹس اور ایس ڈی اوز کو معطل کیا جائے گا، چیف انجینئر آپریشنز نے محکمہ کارروائی کی وارننگ دے دی۔ فیصل آباد صدر پولیس کا مقابلے میں 2 ڈاکو پکڑنے کا دعویٰ، گشت پر موجود ٹیم نے 4 افراد کو روکا، 2 بھاگ نکلے۔ کھڑیاں والا بائی پاس کے قریب مقابلے میں 2 ڈاکو گرفتار، ساتھی فرار۔ مدینہ ٹاؤن میں ڈاکو راج، 1 ماہ میں 5 وارداتیں رپورٹ۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر چک جمرہ ڈاکٹر عمر کی کارروائی، 2 عطائے کلینک سیل، چالان ہیلتھ کیئر کمیشن کو بھجوا دیا۔ ہیلتھ ٹیم کے مطابق کسی فرد کے پاس کوئی میڈیکل ڈگری نہیں ملی۔ چنیوٹ انتظامیہ اور میونسپل افسران کی مبینہ غفلت، جمرہ چوک جنگ روڈ پر سیوریج لائن صفائی کی کھدائی کو 1 سال ہو گیا، پیچ ورک نہ ہوا، شہریوں کو گزرنے میں مشکلات، سڑک پر گڑھے حادثات کا سبب بننے لگے۔ چنیوٹ میں 11 سال بعد بھی پبلک لائبریریز نہ بنائی جا سکی، منتخب نمائندوں کا شہر تعلیم کا آکسفورڈ بنانے کا وعدہ وفا نہ ہو سکا، طلباء غیر نصابی کتب کے مطالعے کی سرکاری سہولیات سے محروم۔ سرکاری اسکولوں میں انسداد ڈینگی اقدامات نہ کرنے کی نشاندہی، ضلع انتظامیہ فیصل آباد نے مانیٹرنگ رپورٹس پر نوٹس لے لیا، اسکول ہیڈز کو گھاس کاٹنے، ٹینکی ڈھانپنے اور صفائی کی ہدایات، اسسٹنٹ کمشنر سرکاری اسکولوں میں خود جائزہ لیں گے۔ ڈگری کی تصدیق کے لیے اب یونیورسٹی آنے کی ضرورت نہیں، بینک میں فیس جمع کروائیں، ڈگری بذریعہ ڈاک بھجوائیں۔ کورونا کے پیش نظر جی سی یونیورسٹی فیصل آباد نے تصدیقی عمل آن لائن کر دیا۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی کے وفد کی چیمبر آف کامرس کے صدر سکندر اعظم سے ملاقات، انڈسٹری اور تعلیمی اداروں میں تعلقات مضبوط بنانے پر بات چیت کی گئی۔ فیصل آباد میں کورونا مریضوں کی حالت میں تیزی سے سدھار آنے لگا، 5,168 افراد متاثر، 3,162 مریض صحت یاب ہو گئے، ڈاکٹرز کا کورونا سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کا مشورہ۔ جنگ کے ڈی ایچ کیو اسپتال میں ریڈیالوجسٹ کی سیٹ پر کر دی گئی، ڈپٹی کمشنر طاہر بٹو نے سٹی 41 کی خبر پر نوٹس لیا، ڈاکٹر اشر بھٹی کی تعیناتی، میڈیکولوجیکل معاملات دیکھنے کی بھی ہدایات۔ وطن کی خاطر جان قربان کرنے والوں کو سٹی 41 کا سلام، بھوانہ کے بہادر سپوت ظفر اقبال شہید کی 27ویں برسی، قبر پر پھول چڑھائے گئے، درجات کی بلندی کے لیے دعائیں۔ پیر محل میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کی تنظیم سازی کے لیے اجلاس، سرپرست اعلیٰ ریاض گجر، ٹیم مشن آکسیجن اور دیگر ممبران کی شرکت، شہر کے مسائل حل کرنے اور مرکزی قبرستان میں 1000 پودے لگانے کا عزم کیا۔ فیصل آباد کے طارق فرید پی ٹی آئی اسپورٹس اینڈ کلچر ونگ کے صدر منتخب، کھلاڑیوں اور عہدیداران کی جانب سے مبارکباد کا سلسلہ جاری،
جنرل سیکرٹری سپورٹس اینڈ کلچر ونگ جلال حیدر خان نے نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر فیصل آباد ڈاکٹر بلال احمد کی سالگرہ، ڈپٹی کمشنر محمد علی، ہیلتھ افسران اور سیاسی و سماجی شخصیات کی مبارکباد۔ اور فیصل آباد دیوان صنعت و تجارت میں کبڈی آفیشلز کا 2 روزہ کوچنگ کورس، امپائرز، کمنٹیٹرز اور کبڈی سے وابستہ دیگر افراد نے حصہ لیا۔ صدر چیمبر سکندر اعظم اور ایونٹ آرگنائزر طیب گیلانی کی بھی شرکت، کبڈی کو فروغ دینے کا عزم کیا۔